اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کمپیوٹر آرکیٹیکچر اینڈ اسمبلی لینگویج پروگرامنگ. آج کا جو ہمارا لیکچر ہے یہ ذرا ایک تھوڑا سا نیا کانسیپٹ ہے ریلیٹیولی. پیچھے تو ہم بہت ساری چیزیں سیکوینس میں کرتے چلے آ رہے ہیں, آج ہم تھوڑی ڈائیورژن جو ہے اس سے کریں گے. ویسے تو ان جنرل اگر دیکھا جائے تو انہی کانسیپٹس کی کنٹینیویشن آئے گی, لیکن ذرا مختلف طریقے سے. جیسے کہ آپ لوگوں کو میں ایکسپلین کرتا آ رہا ہوں پیچھے سے, جو تمہارے فلیگز ہیں ٹھیک ہے, اس کے تقریباً تمام فلیگز جو ہیں ان کے فنکشنز اب ہم دیکھ چکے ہیں. ایک فلیگ جس کو ہم نے ڈیفر کیا تھا ٹھیک ہے, اور اس کو ہم نکاح تک ہم آگے جو ہے وہ ڈسکس کریں گے. آج میرا لیکچر جو ہے وہ زیادہ تر اس فلیگ سے متعلق ہے, وہ ہے ہمارا ٹریپ فلیگ ٹھیک ہے. جو ہمارا فلیگ رجسٹر ہے, فلیگ رجسٹر کے اندر جو میں نے آپ لوگوں کو اس پر ڈیفینیشن دی تھی, اس میں ہم نے ایک دو فلیگس کے بارے میں کہا تھا کہ وہ ہم جیسے جیسے ٹائم آئے گا ویسے ویسے ہم آپ کو بتاتے جائیں گے. وہ تین جو فلیگس ہیں جو ذرا ہمارے میتھمیٹکس وغیرہ سے اور اوور فلو اور کیری اور ان چیزوں سے ذرا الگ ہیں ٹھیک ہے نا, وہ ہمارے تھے ڈائریکشن فلیگ ٹھیک ہے, انٹرپٹ فلیگ اور ٹریپ فلیگ. ڈائریکشن فلیگ کو ہم نے دیکھا اسٹرنگ انسٹرکشنز کے اندر, خاصا ایلیبوریٹ طریقے سے اس کو دیکھا. انٹرپٹ فلیگ کو ہم نے دیکھا جو ریئل ٹائم انٹرپٹس اور کنٹرول اور ان تمام چیزوں کے ریفرنس سے کہ اس کا کیا فنکشن ہے, کس طریقے سے ڈسیبل کرتا ہے انٹرپٹ کو, کس طریقے سے انیبل کرتا ہے انٹرپٹ کو ٹھیک ہے. یہ جو فلیگ ہے ٹریپ فلیگ ٹھیک ہے, یہ بڑا جس کو میں کہوں گا کہ ایک ٹیکنیکل فلیگ ہے ٹھیک ہے, اور اس کے فنکشن کو سمجھنے کے لیے کافی کنسنٹریشن آپ کو کرنی پڑے گی. تو میری ریکویسٹ یہ ہوگی کہ یہ لیکچر جو ہے یہ ذرا غور سے سنیے گا, اس میں خاصی باریک چیزیں ہوں گی ٹھیک ہے نا, اور امید میں کرتا ہوں کہ آپ کوئی لفظ مس نہیں کریں گے. ٹریپ جو ہے جس وقت کے میں نے آپ کو یعنی ڈیفائن کیا تھا, وہ بتایا تھا اس کو کہ جی اگر یہ فلیگ ون ہو جائے, اس فلیگ کو ہم سیٹ کر دیں, یہ فلیگ خود سے سیٹ نہیں ہوتا ٹھیک ہے نا, اگر اس فلیگ کو ہم سیٹ کر دیں تو پھر ہر ایک انسٹرکشن کی ایگزیکیوشن کے بعد ٹھیک ہے ایک ٹائپ ون انٹرپٹ جو ہے وہ جنریٹ ہوگی. یہ جب ہم آئی وی ٹی کر رہے تھے اور جب ہم نے آپ کو ریزروڈ ویکٹرز کے بارے میں, ریزروڈ انٹرپٹس کے بارے میں بتایا تھا, تو اس میں نے آپ کو ایک چیز بتائی تھی وہ انٹ ون ٹھیک ہے. انٹ ون کا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ سنگل اسٹیپ کی انٹرپٹ ہے اگر, اور اس کا ایک ریلیشن جو ہے انٹ ون کا ریلیشن جو ہے اصل میں وہ ٹریپ فلیگ کے ساتھ ہے. یہ فلیگ جو ہے اگر ہم ون کر دیں, اس فلیگ کو سیٹ کر دیں ٹھیک ہے, میں آپ کو اس کا فنکشن پہلے ڈیفائن کرتا ہوں پھر اس کے آگے ہم استعمال وغیرہ دیکھ لیں گے. اگر اس فلیگ کو ہم سیٹ کر دیں تو ہر انسٹرکشن, ہر ایک انسٹرکشن کی ایگزیکیوشن کے بعد ٹھیک ہے ایک ٹائپ ون انٹرپٹ جنریٹ ہوگی. یعنی یوں سمجھیے کہ جیسے ہر انسٹرکشن کے بعد ایک انویزیبل انٹ ون کی انسٹرکشن, سمجھ لیجئے اس کو اس طریقے سے, ایسے ہوتا نہیں لیکن سمجھ لیجئے کہ جیسے ہر ایک انسٹرکشن کی ایگزیکیوشن کے بعد ایک انٹ ون کی انسٹرکشن ایگزیکیوٹ ہوگی. یعنی فرض کیجئے کہ اگر میں نے لکھا ہوا ہے ایڈ اے ایکس کوما بی ایکس, یہ ٹریپ فلیگ میرا ون ہے ٹھیک ہے, اور ایڈ اے ایکس کوما بی ایکس کی انسٹرکشن ایگزیکیوٹ ہوئی. جیسے ہی یہ انسٹرکشن ایگزیکیوٹ ہونے کے بعد, یعنی اس کی ایگزیکیوشن ختم ہوگی, اگلی انسٹرکشن ایگزیکیوٹ ہونے سے پہلے ایک انٹ ون جنریٹ ہوگی آٹومیٹیکلی, یہ ہارڈ ویئر کرے گا ٹھیک ہے نا. یہ ہارڈ ویئر کے اندر بلٹ ان ہے کہ جیسے ہی ٹریپ فلیگ کو میں ون کروں گا تو اب ہر انسٹرکشن کی جو ایگزیکیوشن ہے ٹھیک ہے, اس کے آخر میں وہ ایک انٹ ون جنریٹ کرے گا خود بخود ٹھیک ہے نا. یہ جو بات ہے نا, یہ ذرا اصل میں تھوڑا سا اس کو سمجھنا ذرا تھوڑا مشکل ہے. خود بخود سے میری مراد جو ہے وہ بالکل ایسی جیسے یعنی مثال کے طور پہ اگر میں بات کروں تو ایک میں نے آپ لوگوں کو مثال دی تھی ڈویژن بائی زیرو کی ٹھیک ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ انٹ زیرو ہم نے ہک کیا تھا اور ڈویژن بائی زیرو کی تھی خود ٹھیک ہے نا,
یعنی ڈیلیبریٹلی ہم نے ڈیوائڈ بائی زیرو کیا تھا. اس کے بعد وہاں پہ میں نے آپ کو سٹریس کر کے ایک چیز بتائی تھی کہ اس میں ایک چیز کو آپ ذہن میں رکھنا کہ یہاں پہ ہم نے کوئی انسٹرکشن کال نہیں کی, کوئی ایسی چیز نہیں کی کہ جو بنیادی طور پہ یہ انڈیکیٹ کر رہی ہو کہ یہ کال انیشیٹ ہوئی ہے. یعنی کوئی انٹ کی انسٹرکشن وہاں پر نہیں تھی, کوئی اور کال کی انسٹرکشن نہیں تھی, کوئی جمپ کی انسٹرکشن نہیں تھی, لیکن وہ ڈیوائڈ بائی زیرو ہونے کی وجہ سے خود بخود ہارڈ ویئر نے یہ ایکشن لیا. ٹھیک ہے نا, بالکل ایسا ہی فارمیشن جو ہے نا یہ انٹ ون کا ہے. کہ یہ ایسا نہیں ہوگا کہ جی آپ کو انسٹرکشن کے اندر جو انسٹرکشن آپ نے لکھی ہوئی ہے اس کے ہر ایک انسٹرکشن کے بعد آپ انٹ ون ڈالیں گے, پھر تو کوئی فائدہ ہی نہیں. ٹھیک ہے نا, یہ ہارڈ ویئر کے اندر اس کی ایک سرکٹری سمجھ لیجیے آپ اس کو, یا اس کا ایک سسٹم سمجھ لیجیے آپ, وہ سسٹم ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے جیسے کہ انٹ زیرو ایکٹیویٹ ہو جاتی ہے خود بخود جب ہم ڈیویژن بائی زیرو کرتے ہیں. بالکل اسی طرح جب ہم ٹریپ فلیگ کو ون کرتے ہیں تو خود بخود یہ ایکشن مائکرو پروسیسر لینا شروع کر دیتا ہے کہ ہر انسٹرکشن کے اخیر میں جب ایک انسٹرکشن کی ایگزیکیوشن مکمل ہو جائے تو ایک انٹ ون کی انسٹرکشن جیسے سمجھیے کہ خود بخود ایگزیکیوٹ ہوتی ہے, جیسے سمجھیے کہ آپ کی تمام انسٹرکشن جو آپ نے لکھی ہیں پریکٹیکلی اس طرح ہو جاتی ہیں جیسے ایک انسٹرکشن پھر انٹ ون پھر دوسری انسٹرکشن پھر انٹ ون پھر تیسری انسٹرکشن پھر انٹ ون, ایسے سمجھ لیجئے کہ اس طرح ہو جاتا ہے پریکٹیکلی اگر ٹریپ فلیگ آپ کا ون ہو جائے. ٹھیک ہے نا, یہ تو ہے اس کا میکینزم, جو کام کرنے کا میکینزم ہے. اور یہ بنیادی طور پر اس انٹرپٹ کو جو ہم استعمال کرتے ہیں وہ جیسے کہ ابھی تک ہم آپ کو بہت سارے پروگرامز ہم نے آپ کو چلا کے دکھائے ہیں اے ایف ڈی میں ایڈوانس, وہ جو فنکشن ڈیبگر جو ہم استعمال کرتے آ رہے ہیں اس کے اندر آپ نے ہمارے بہت سارے پروگرام آپ نے اس میں چلتے ہوئے دیکھے ہیں کہ جب ہم ایک انسٹرکشن ایگزیکیوٹ کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, جب ہم دوسری انسٹرکشن ایگزیکیوٹ کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے. اور اس کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ جب میں ایک وہاں پہ وہ پٹی سی آئی ہوتی ہے اور میں ایک بٹن دباتا ہوں تو ایک انسٹرکشن ایگزیکیوٹ ہو کے آگے چلتی ہے اور مجھے اسی وقت دکھائی دیتا ہے کہ اچھا جی اس انسٹرکشن کی وجہ سے رجسٹر اے ایکس میں کیا ہوا, بی ایکس میں کیا ہوا, سی ایکس میں کیا ہوا, ڈی ایکس میں کیا ہوا, وہ ڈیٹیل ساری کی ساری جو ہے وہ اس وقت میرے سامنے کلیئر ہو جاتی ہے. اس انٹرپٹ کا جو بنیادی رول ہے نا وہ رول وہی ہے, وہ جو آپ نے اس کا ایڈوانس فنکشن ڈیبگر کے اندر دیکھا ہے. ٹھیک ہے, وہ رول کیا ہے کہ وہ مجھے ایک ایک انسٹرکشن کو ایگزیکیوٹ کرنے کی اجازت دیتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی ایک انسٹرکشن میں ایگزیکیوٹ کروں. ٹھیک ہے, ایک امیج اگر آپ اپنے ذہن میں بنانا چاہو تو اس کو آپ اس طرح بناؤ کہ جیسے انٹ ون جو ہے ہماری اس کے اوپر ہمارا پورا ڈسپلے کا کوڈ جو ہے وہ میں نے اس کے اوپر لکھا ہوا ہے. اب پروگرام کا کوڈ جو ہے وہ ایک انسٹرکشن ایگزیکیوٹ کرتا ہے, انٹ ون آ جاتی ہے. ٹھیک ہے, ہر انسٹرکشن کے بعد وہ میرے پاس آ جاتا ہے, ہر انسٹرکشن کے بعد وہ میرے پاس آ جاتا ہے. ٹھیک ہے نا, تو ہر ایک انسٹرکشن کے بعد اس کے تمام رجسٹرز کی جو ویلیو ہے, اس کے تمام رجسٹرز کے اندر جو چینجز آ رہی ہیں, سٹیک کہاں پہ جا رہا ہے, ایکس میں کیا ہو رہا ہے, بی ایکس میں کیا ہو رہا ہے, ڈی ایس ایس آئی, یہ وہ فلانٹ, یہ تمام کے تمام جو ہیں, یہ تمام کی تمام میں ہر انسٹرکشن بائی انسٹرکشن یعنی ایک ایک انسٹرکشن کے بعد اس کو میں اپنے پاس ریکارڈ رکھ سکتا ہوں اور اس کو میں ڈسپلے کرا سکتا ہوں. ٹھیک ہے نا, یعنی اس کے بعد جو بات رہ جاتی ہے وہ یہی رہ جاتی ہے کہ آپ کتنا الیبوریٹ اور کتنا اچھا ڈسپلے جو ہے آپ اس کا بنا لیتے ہیں. یہ ہے بنیادی طور پہ اس پرٹیکولر انٹرپٹ کا کام, جس کام کے لیے کہ یہ چیز استعمال ہوتی ہے. یہیں پہ ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ جس کو ہم کہیں گے کہ ضمناً میں ذکر کرتا چلوں, جو ہماری ایک اور انٹرپٹ ہے جسے ہم بریک پوائنٹ انٹرپٹ کہتے ہیں, انٹ 3, اس کا بھی یہ دونوں جو ہیں, یہ انٹ 1 اور انٹ 3, ان کا بنیادی فنکشن ڈیبگنگ آف اے پروگرام ہے. ٹھیک ہے, یعنی ایک پروگرام کو ہم جیسے انٹ 1 کے ذریعے ہم اسٹیپ بائی اسٹیپ ایک ایک انسٹرکشن کر کے ہم اس کو ایگزیکیوٹ کر سکتے ہیں. ہر انسٹرکشن پر ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جی رجسٹرز کی کیا ویلیو ہے. اسی طریقے سے جو انٹ 3 ہے اس کو ہم ایک خاص طریقے سے استعمال کرتے ہیں, اس کو ہم کہتے ہیں بریک پوائنٹ انٹرپٹ. یعنی دو چیزیں, اگر آپ لوگوں نے ڈیبگنگ کی ہو, پروگرامنگ اگر آپ نے کی ہوگی تو پھر ڈیبگنگ بھی کی ہوگی. ڈیبگنگ کے اندر
دو ہی آپ کے بیسک ٹولز ہوتے ہیں جن کو آپ استعمال کرتے ہیں, ایک سنگل اسٹیپنگ اور ایک بریک پوائنٹ لگا کر کے ایگزیکیوشن کو چلانا. یہ دو جو فنکشنز ہیں اس کے, یہ بیسیکلی ان دو انٹرپٹس کے ذریعے کوئی بھی جو ہمارا i86 آرکیٹیکچر کا سی پی یو ہوگا اس کے اوپر جو بیسک فنکشن آف ڈیبگنگ ہے وہ ان دو انٹرپٹس کے اوپر بیس کرتا ہے. ٹھیک ہے, جب ہم جائیں گے نا انشاءاللہ جب ایکسپلین کریں گے ہم پروٹیکٹڈ موڈ آرکیٹیکچر کو, تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ یہی کانسیپٹ جو ہے وہ خاصا الیبوریٹ ہو جاتا ہے وہاں پہ, لیکن جو بیسک ایسنس ہے اس چیز کا وہ ان دو انٹرپٹس کے ذریعے ہوتا ہے. یہ جو انٹرپٹ 3 ہے جسے میں نے بتایا آپ کو کہ یہ بریک پوائنٹ انٹرپٹ کہلاتی ہے, اور اس میں جب میں آپ کو ڈیفائن کر رہا تھا انٹرپٹ تو میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ یہ انٹرپٹ جو ہے باقی انٹرپٹ سے اس طرح مختلف ہے کہ اس انٹرپٹ کا آپ کوڈ ہی الگ ہوتا ہے. آپریشن کوڈ جو ہے اس انٹرپٹ کا وہ علیحدہ ہوتا ہے. باقی تمام انٹرپٹ جو ہیں جو ہم ویسے جیسے ان 21 ہے ان 10 ہے, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ دو دو بائٹ کی ہوتی ہیں, یعنی ایک تو آپ کوڈ جو کہ سی ڈی ہے انٹ کا آپ کوڈ, اور اس کے آگے پھر ایک انٹ کا نمبر ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا, انٹ 3 ایسی نہیں ہوتی. انٹ 3 جو ہے اس میں نمبر نہیں ہوتا بلکہ یہ ایک سنگل بائٹ آپ کوڈ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, سی سی یہ جو ہیکساڈیسیمل سی سی, ٹھیک ہے نا, یہ اس کا آپ کوڈ ہوتا ہے, اور جب بھی پروسیسر یہ آپ کوڈ دیکھتا ہے کوڈ کے اندر تو وہ انٹرپٹ 3 کے ویکٹر پر جمپ لگا دیتا ہے. ٹھیک ہے, اسی طریقے سے باقی پروسیس جو ہے نا اس کا وہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے کہ نارمل انٹرپٹس کا پروسیس ہے. ٹھیک ہے, کہ وہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ فلیگ پش ہوگا اور اس کے بعد ٹریپ فلیگ اور انٹرپٹ فلیگ اور یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ جو کچھ بھی ہے وہ آپ پچھلے لیکچرز کے اندر آپ کے نوٹس میں موجود ہوگا, میں اسے اب ریپیٹ نہیں کر سکتا. تو باقی کا تمام پروسیس جو ہے اس کا سیم ہوگا, فرق صرف یہ ہے کہ اس کا آپ کوڈ سنگل بائٹ آپ کوڈ ہے. اچھا, اس کا سنگل بائٹ آپ کوڈ ہونے سے مطلب کیا فرق پڑا, کیا خاص بات ہو گئی اگر اس کا جو ہے وہ سنگل بائٹ آپ کوڈ ہے. سنگل بائٹ آپ کوڈ ہونے کی وجہ سے یہ کسی بھی انسٹرکشن کو ریپلیس کر سکتی ہے. ٹھیک ہے نا, ریپلیس کر سکتی ہے, یعنی اگر میں چاہوں تو یہاں پر فرض کیجئے کوئی ایک انسٹرکشن اے بی سی کوئی بھی انسٹرکشن پڑی ہوئی, اب وہ انسٹرکشن جیسا کہ آپ ابھی تک دیکھتے آئے ہیں وہ انسٹرکشن ہے کیا, ایک آپریشن کوڈ ہے. ٹھیک ہے نا, آپ کوڈ ہے, اور آپ کوڈ کے آگے کچھ پیرامیٹرز ہوں گے یا صرف آپ کوڈ ہوگا. بعض انسٹرکشن آپ نے دیکھا ہے کہ سنگل بائٹ انسٹرکشن ہے. ٹھیک ہے, اس میں کوئی پیرامیٹر نہیں ہوتا, جیسے سی ایل آئی ہے. ٹھیک ہے, جیسے ایس ٹی آئی ہے, جیسے سی ایل ڈی ہے, کلیئر ڈائریکشن ہے, جیسے سیٹ ڈائریکشن ہے. ٹھیک ہے نا, یہ تمام انسٹرکشن, اس طرح کی بہت ساری انسٹرکشن ایسی ہیں جو کہ سنگل بائٹ آپ کوڈ رکھتی ہیں, سنگل بائٹ آپریشن کوڈ ہوتا ہے ان کا. یہ تمام انسٹرکشن اور ملٹی بائٹ انسٹرکشن جو بھی, یعنی ایک یا ایک سے زیادہ جو بھی آپ انسٹرکشن جنریٹ کر رہے ہیں, وہ اس انسٹرکشن کا جو آپ کوڈ ہے وہ انٹ 3 کے آپ کوڈ سے اس کو ہم ریپلیس کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا, میں تھوڑا سا پروسیس بھی آپ کو بتاتا ہوں کہ جنرلی کیا ہوتا ہے. فرض کیجئے میں نے کوئی پوائنٹ اے کے اوپر کسی ایک انسٹرکشن کے اوپر میں نے بریک پوائنٹ لگانا ہے, بریک پوائنٹ لگانا ہے. ٹھیک ہے نا, تو اس کا پروسیس کیا ہوگا, میں نے وہاں پہ آ کر کے ایک سے کسی کی کے ذریعے, نارملی جیسے آپ ڈیبگر استعمال کرتے ہیں تو اس کے اندر یا تو بریک پوائنٹ کسی انسٹرکشن کے ذریعے آپ فٹ کرتے ہیں یا کسی کی پریس کے ذریعے آپ بریک پوائنٹ لگا لیتے ہیں. ٹھیک ہے نا, کوئی F1 F2 کوئی کی ہے, وہ جب میں نے پریس کیا تو کیا ہوگا کہ جو کرنٹ سی ایس اور آئی پی ہے نا ہمارا, یعنی جو میری ابھی انسٹرکشن ٹو بی ایگزیکیوٹڈ ہے, ٹھیک ہے, وہ انسٹرکشن جو کہ ابھی ایگزیکیوٹ ہونی ہے, ٹھیک ہے, میرا سی ایس اور آئی پی اس کے آپریشن کوڈ پر پوائنٹ کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو مجھے ریفرنس مل جاتا ہے کہ کس جگہ ایگزیکٹلی فزیکل میموری میں کس جگہ پر مجھے بریک پوائنٹ فٹ کرنا ہے. یہاں پر جو بھی آپریشن کوڈ میرا پڑا ہوا ہے اسے اٹھا کے میں اپنے پاس سیو کر لیتا ہوں کسی ایک جگہ پہ, میں ایک محفوظ جگہ پہ اسے حفاظت سے رکھ دیتا ہوں. ٹھیک ہے نا, اور وہاں پر میں سی سی لکھ دیتا ہوں. ٹھیک ہو گیا, اب جب پروسیسر ایگزیکیوٹ کرتا ہوا آئے گا تو پروسیسر کیا دیکھے گا, سمجھو کہ جیسے وہ ایک دیوار میں نے وہاں پہ کھڑی کی ہوئی ہے, ایک رکاوٹ سی میں نے اس کے لیے لگائی ہوئی ہے, وہ اوپر سے اسپیڈ سے ایگزیکیوٹ کرتا ہوا آئے گا اور ٹھا کر کے جو ہے وہ لگے گا ہماری انٹ 3 کے اوپر. ٹھیک ہے نا, کیونکہ وہ جو فیچنگ ہو رہی ہوگی تو وہ سی ایس اور آئی پی سے اٹھاتا جا رہا ہے, اٹھاتا جا رہا ہے.
ٹھیک ہے, انسٹرکشنز کو اٹھاتا جا رہا ہے. اب جو اس سی ایس اور آئی پی پر آ کر کے وہ انسٹرکشن اٹھائے گا, وہ انسٹرکشن کیا ہوگی؟ وہ ہوگی سی سی, کیونکہ اس کا پرانا آپ کوڈ میں نے اٹھا کے اپنے پاس رکھ لیا ہے اور ایک نیا آپریشن کوڈ میں نے وہاں پہ ڈال دیا, ریگارڈ لیس اس چیز کے اس میں آگے اگر کوئی پیرامیٹرز ہیں نہیں ہیں. فی الحال ذرا ہم بھول جائیں اس بات کو کہ اس کے آگے کوئی پیرامیٹرز ہیں, کیونکہ آپریشن کوڈ ہی وہ چیز ہوتی ہے جو کہ پروسیسر کو بتاتی ہے کہ اگر یہ آپ کوڈ ہے تو آگے کوئی پیرامیٹر اس کو ایکسپیکٹ کرنا چاہیے, اگر یہ آپ کوڈ نہیں ہے تو پھر آگے پیرامیٹر ایکسپیکٹ نہیں کرنا چاہیے. اب چونکہ پروسیسر جو ہے اس نے تو اٹھایا جو وہاں سے ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے وہ اٹھایا سی سی, ٹھیک ہے, تو ظاہر ہے وہ آگے جو ہے وہ کوئی پیرامیٹر ایکسپیکٹ نہیں کر رہا. اب سی سی اٹھانے کے نتیجے میں کیا ہوا, انٹ 3 ایگزیکیوٹ ہوئی اور انٹرپٹ کی وجہ سے پروگرام وہاں سے ہو کر کے انٹ 3 کے ویکٹر پر آیا اور ویکٹر سے میرے پروگرام میں آیا جو میں نے وہاں پہ انٹ 3 کے لیے انتظام کر کے وہاں پہ رکھا ہوا ہے, ٹھیک ہے نا. جب میں اپنے پروگرام میں آ گیا, انٹ 3 والے پروگرام میں آ گیا, تو اب سمپل بات یہ کہ جس جگہ پر میں نے سی سی رکھا تھا, ٹھیک ہے, وہاں پر وہ جو حفاظت سے اس کا پچھلا آپ کوڈ میں نے رکھا ہوا تھا وہ اٹھا کے دوبارہ اس جگہ پہ رکھ دیا, ٹھیک ہے, دوبارہ اس جگہ پہ رکھ دیا. تھوڑی کیلکولیشن ہے, وہ کیلکولیشن جو ہے وہ میں آپ کو ذرا کر کے دکھاؤں گا کہ وہ اس میں تھوڑی سی کیلکولیشن انوالو ہوتی ہے, ٹھیک ہے, وہ کس طریقے سے انوالو ہوتی ہے. کچھ چیزیں مجھے چینج بھی کرنی پڑتی ہیں اس کے اندر, وہ کیا ہیں ذرا ڈیٹیل میں ہیں چونکہ, اس لیے میں وہ آپ کو سلائیڈ کے اوپر دکھاؤں گا کہ کیا کیا چیزیں ہیں جو کہ آپ کو نظر میں رکھنی ہے, کیا ہوتا ہے اس وقت, کیا سچویشن ایگزیکٹلی اکر کرتی ہے اور اس سچویشن کے مطابق جو ہے ہم آگے کس طریقے سے چلتے ہیں. لیکن فی الحال صورتحال اس طرح ہے کہ جب اس نے آپ کوڈ وہاں سے فیچ کرنا ہے پروسیسر نے جا کے, تو اس کو چونکہ میں پرانے آپ کوڈ کو اٹھا کے اپنے پاس رکھ چکا ہوں, وہ میں نے سب کو یہاں پہ سائیڈ پہ حفاظت سے رکھ دیا ہے, ٹھیک ہے, اور وہاں پہ ایک نیا آپ کوڈ میں نے ڈال دیا, وہ ہے سی سی. جب پروسیسر اسے فیچ کرتا ہے سیدھا انٹ 3 کے اندر لینڈ کرتا ہے جو کہ میرا لکھا ہوا ہے, جو ڈیبگر نے بنایا ہوا ہے, جو سمجھو کہ وہ ڈیبگر ہے جو میں نے لکھا ہے, وہ اس نے انٹ 3 کے اوپر اپنا ہک لگایا ہوا ہے اور اس سی سی کی وجہ سے وہ ڈراپ کرتا ہے میری انٹرپٹ میں. اب میری انٹرپٹ جو ہے اس وقت تمام جو رجسٹرز ہیں ان کی کیا ویلیو ہے, ویریبلز کی ویلیو, میموری انسپیکشن, میں جو چاہوں جتنا الیبوریٹ ڈیبگر میں چاہوں لکھنا اتنا الیبوریٹ ڈیبگر میں لکھ سکتا ہوں, اس کے اوپر تمام رجسٹرز کی ویلیو دکھا دوں گا, فلیگ کی ویلیو دکھا دوں گا, کیوں کہ فلیگ اسٹیک پر پڑے ہوئے, پروگرام کے فلیگ. یہاں اندر آنے کے بعد کیا ویلیوز ہیں, انٹ 3 کے اندر آنے کے بعد کچھ میں نے ایگزیکیوشن وغیرہ کر لی, اس کے بعد میں انٹرسٹ میں نہیں ہوں کیونکہ وہ تو چینج ہو گیا, لیکن جو اوریجنل پروگرام کا فلیگ ہے وہ یاد ہوگا کہ انٹرپٹ کی وجہ سے وہ اسٹیک میں پڑا ہوا, ٹھیک ہے, اس کے اوپر اوریجنل پروگرام کا آئی پی پڑا ہوا ہے, اس کے اوپر اوریجنل پروگرام کا سی ایس پڑا ہوا ہے, اس کے اوپر اوریجنل پروگرام کا آئی پی پڑا ہوا ہے. تو میرے پاس پوری انفارمیشن موجود ہے, صرف یہ انفارمیشن اٹھا کے اس کو پراپرلی فارمیٹ کر کے میں اسکرین پر ڈسپلے کر دوں, ٹھیک ہے نا. تو یہ دو انٹرپٹس استعمال کرتے ہوئے انٹ 3 اور انٹ 1 میں فل فلیجڈ ڈیبگر جو ہے اس کو امپلیمنٹ کر سکتا ہوں. اب میں تھوڑا پہلے پروسیس آپ کو جو ویسے دکھانا چاہتا ہوں, ایک طرح سے سمجھ لو جیسے ایک انیمیشن ٹائپ کی ہے جو بتائے گی کہ جب انٹ 3 ہم رکھتے ہیں اور پھر جب اٹھاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ وہ ذرا باریک سی چیز ہے, اس کو وہ دیکھنے والی چیز ہے, ٹھیک ہے, تو وہ میں آپ کو انیمیشن میں دکھاؤں گا, ٹھیک ہے, وہ ذرا آپ دیکھ لو تو اس سے آپ کو ذرا پروسیس مزید اچھی طریقے سے کلیئر ہو جائے گا. یہ جو ابھی آپ دیکھ رہے ہو اس میں دیکھو لیفٹ سائڈ کے اوپر جو ہے نا, یہ ایک جیسے ایک نارمل پروگرام جو ایگزیکیوٹ ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, وہ یہ پروگرام ہے میموری میں یہ اس طریقے سے پڑا ہوا ہے, یہ لسٹنگ فائل ہی جیسے میں تمہیں دکھا رہا ہوں, ٹھیک ہے نا, یہ ایسے ہی میموری میں بھی پڑا ہوگا, ٹھیک ہے. اب فرض کرو کہ یہ اس پوائنٹ کے اوپر, یہ جو پوائنٹ نمبر ہماری انسٹرکشن نمبر 3 ہے, ٹھیک ہے, اس انسٹرکشن کے اوپر میں یہ انسٹرکشن ہے سے ایڈ ایکس کاما بی ایکس, ٹھیک ہے, یہ انسٹرکشن ہے اور اس انسٹرکشن کے اوپر میں بریک پوائنٹ لگانا چاہتا ہوں. اب اس انسٹرکشن کا اپنا آپ کوڈ جو ہے وہ پہلے پڑا ہوا ہے یہاں پر, تو بریک پوائنٹ لگانے کا جو پروسیس ہے, ٹھیک ہے, اس کے اندر جو میرا فرض کو لو میرا ڈیبگر یا جو کچھ بھی ہمارے یہ رائٹ سائڈ کے اوپر جو ایک بکسا سا ہے, یہ ہمارا اگر ڈیبگر ہے تو وہ کیا کرتا ہے, وہ یہ کرے گا کہ سب سے پہلے اس کا جو آپ کوڈ ہے, ٹھیک ہے نا, وہ آپ کوڈ یہاں سے اٹھائے گا اور اس کو اپنے پاس سیو کر لے گا, جو پرانا جو بھی پرانی انسٹرکشن تھی وہ میرے پاس آ گئی. اب دوسرا اسٹیپ یہ ہے کہ وہ اس پرانی یعنی یہ جو پرانا آپ کوڈ ہے اس کی جگہ پر وہ سی سی انٹ 3 کا آپ کوڈ جو ہے وہ لکھ دے گا.
اب ان 3 کا یہ آپ کوڈ لکھنے کی وجہ سے پروگرام آن ورڈ جو ہے نا آگے اس کا سنک سمجھو کہ خراب ہو جائے گا, لیکن اس سے ہمیں فی الحال کوئی غرض ہے ہی نہیں, ٹھیک ہے, کہ وہ آگے سنک خراب اگر ہوتا ہے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اس کے بعد یعنی یہ جب دو چیزیں ہوں گی اس میں, اس سے پہلے یوں سمجھو کہ انٹ 3 کے اوپر جو ہمارا ہک ہے وہ ان پلیس ہے, ٹھیک ہے, ہمارا وہ پورشن جس نے کہ انٹ 3 کو ٹریک کرنا ہے, جو انٹ 3 کی انٹرپٹ سروس روٹین ہے, ٹھیک ہے, وہ ہماری ابھی ان پلیس ہے, لگی ہوئی. اس کے بعد ہم اس ایگزیکیوشن کو آگے چلاتے ہیں. یعنی اگر اب پروگرام کو ہم نے کنٹرول دے دیا, پروگرام ایگزیکیوٹ کر رہا ہے, ٹھیک ہے, انسٹرکشن 1 اس نے ایگزیکیوٹ کی بالکل صحیح, 2 ایگزیکیوٹ کی بالکل صحیح, جب 3 اس نے فیچ کی تو اب وہ 3 جو ہے اٹ از نو مور ایڈ ایکس کاما بی ایکس, ٹھیک ہے, وہ آپ کوڈ جو فیچ ہوا ہے وہاں سے وہ ہوا ہے سی سی, ٹھیک ہے. اب سی سی آپ کوڈ ہونے کی وجہ سے جو سی ایس کولن آئی پی پیئر ہے اس وقت, جبکہ سی سی فیچ ہو گیا ہے, تو سی ایس کولن آئی پی پیئر ایک بائٹ آگے پوائنٹ کر رہا ہے, اوریجنل انسٹرکشن سے ایک بائٹ آگے پوائنٹ کرے گا, ٹھیک ہے نا. اچھا, اس کنڈیشن کے اندر یہ سی ایس کولن آئی پی اوریجنل انسٹرکشن جس کو کہ ابھی ہمیں ایگزیکیوٹ کرنا باقی ہے, اور وہ کیا باقی ہے, وہ ہے ایڈ ایکس کاما بی ایکس, اس سے کرنٹ سی ایس کولن آئی پی ایک بائٹ آگے چلا گیا. یہ ایک بائٹ آگے کا سی ایس کولن آئی پی جو ہے یہ اسٹیک پر پش ہوگا, فلیگ پش ہوا ہوا ہے, اس کے اوپر یہ والا آئی پی پش ہوگا, اس کے اوپر یہ والا سی ایس پش ہوگا, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد راؤٹ کرے گا وہ میرے انٹ 3 کے انٹرپٹ سروس روٹین کے اندر. اب انٹرپٹ سروس روٹین کے اندر جو کچھ مجھے کرنا ہے میں جس طریقے سے چاہوں اس میں کر سکتا ہوں, کہ پہلے میں رجسٹرز وغیرہ کو سیو کر لوں جو کچھ اپنے پاس, مطلب یہ کہ جو مجھے اپنی انفارمیشن گیدر کرنی ہے بغیر کسی چیز کو ڈسٹرب کیے ہوئے. اس میں ایک خاص بات جس کو کہ آپ کو بہت زیادہ دھیان میں رکھنا ہے وہ یہ کہ آپ کسی بھی رجسٹر کی ویلیو کو ڈیمیج نہیں کر سکتے, یعنی ایرریورسیبل ڈیمیج آپ اس کو نہیں کر سکتے. اس کو استعمال کرنے سے پہلے آپ کو اچھی طرح سے اس کو سیو کرنا ہوگا, مطلب یہ پکا پکا سیو کرنے والی بات ہے, ذرا زیادہ سیو کرنا ہوگا اس کو, ٹھیک ہے, اس کو آپ محفوظ کر لیں تاکہ کوئی بھی چیز جو ہے وہ ایکسیڈنٹلی ڈیمیج نہ ہو, ٹھیک ہے. جنرل رجسٹرز آ گئے, اسٹیک یعنی جو ہم کہہ رہے ہیں آپ کے سیگمنٹ رجسٹرز ہیں, وہ سب کے سب آپ پہلے محفوظ کر لیں. اس کے بعد آپ کو جو کچھ بھی یہ ڈیٹا آپ کے پاس آ گیا ہے, ٹھیک ہے, اس کو آپ یہیں پہ بیٹھے ہوئے آپ ڈسپلے کریں, ٹھیک ہے, اسکرین پہ جس فارم میں آپ چاہتے ہیں ڈسپلے کریں. ڈسپلے کرنے کے بعد فرض کیجئے کہ اب میں پھر ایک کی پریس کرتا ہوں جو کہتی ہے کہ اب آگے چلو اس بریک پوائنٹ سے آگے ایگزیکیوشن کرو. اب آگے جب یہ کہا جائے ایگزیکیوشن کرنے کو اور میں سمپل آئی ریٹ کروں, تمام رجسٹرز کو ریسٹور کرنے کے بعد میں آئی ریٹ کروں, تو بالکل غلط جگہ کے اوپر میں لینڈ کروں گا, ٹھیک ہے نا. یہ اصل میں تو انسٹرکشن ہے ہی نہیں, یہ تو ایڈ ایکس کاما بی ایکس کا جو پیرامیٹر یا اگلی انسٹرکشن جو کچھ بھی ہے وہ چیز تو ہے نہیں, ٹھیک ہے. یہ ریٹ کرنے سے پہلے مجھے کیا کرنا پڑے گا, ریٹ کرنے سے پہلے اسٹیپ نمبر 1 وہ یہ کہ جہاں سے میں ادھر آیا ہوں وہاں پہ جو پرانی انسٹرکشن کا آپ کوڈ جو پڑا ہوا تھا, ٹھیک ہے, پہلے وہ آپ کوڈ اٹھا کے میں اس کو اس کی جگہ پر واپس کروں, ایک بات. دوسری بات اس کو دیکھنا, یہ بہت ہی فائن سٹیپس ہیں, ٹھیک ہے نا. دوسری چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ جو سٹیک کے اوپر آئی پی پڑا ہوا ہے, یہ آئی پی اس انسٹرکشن کو پوائنٹ نہیں کر رہا جس انسٹرکشن کو ابھی مجھے ایگزیکیوٹ کرنا ہے, یہ اس سے ایک بائٹ آگے پوائنٹ کر رہا ہے, لہذا اس کے اندر سے ایک سبٹریکٹ کرنا ہے مجھے اس آئی پی, اور وہیں اس کو زیادہ چھیڑ چھاڑ کرنے کی ضرورت نہیں, وہیں سٹیک پر پڑے پڑے اس آئی پی کو میں سے ایک میں مائنس کر دوں, ٹھیک ہے نا, اس آئی پی میں سے ایک مائنس کر دوں گا, آٹومیٹیکلی وہ ایڈ ایکس کاما بی ایکس کا جو آپ کوڈ ہے اس پر پوائنٹ کرنے لگے گا, ٹھیک ہے. یہ دو اسٹیپس کرنے کے بعد اگر میں آئی ریٹ کروں گا تو بالکل صحیح جا کر کے میں لینڈ کروں گا اس انسٹرکشن پر جس کو اب مجھے لیگلی لاجیکلی ایگزیکیوٹ کرنا چاہیے تھا, وہ ہے ایڈ ایکس کاما بی ایکس. اب ایڈ ایکس کاما بی ایکس کا آپ کوڈ فیچ ہوگا اور جو ہمارا پروسیسر ہے وہ اب ایڈ ایکس کاما بی ایکس کو ایگزیکیوٹ کرے گا. دراں حالے کے تمام رجسٹرز کی ویلیو ایگزیکٹلی وہی ہوگی جو کہ ابھی یہ انٹ 3 میں جانے سے بالکل لمحہ پہلے کی بات کرو کہ اس سے ایگزیکٹلی اوپر والی انسٹرکشن انٹ 2 جب ایگزیکیوٹ ہوئی تھی تو اس وقت جن رجسٹرز کی جو ویلیو تھی, ایس پی کہہ لو, ایس ایس کہہ لو, بی پی کہہ لو, کسی بھی رجسٹر کی بات کرو, ٹھیک ہے, وہ تمام کی تمام ویلیوز ایگزیکٹلی وہی ہیں جو کہ
ہم نے انٹ 3 ایگزیکیوٹ کرنے سے پہلے. تو درمیان میں یوں سمجھو کہ ایک ٹیمپورل گیپ, ایک ٹائم کا ایک گیپ, ایک چرا لیا ہے ہم نے اس کے بیچ میں سے کچھ سائیکلز, جن سائیکلز کے اندر میں نے اس کو اس کی ویلیوز کو لے کر کے اس کو اسکرین پہ ڈسپلے کیا, یا جو کچھ بھی میں نے اس کا کرنا تھا وہ میں نے کیا, اور اس کے بعد ان تمام ویلیوز کو جو کہ وہاں تھیں اسی طریقے سے ریسٹور کر کے, ٹھیک ہے, ہر چیز کو اسی طریقے سے ریسٹور کر کے جس چیز کو جہاں پر ہونا چاہیے تھا وہاں پر پوائنٹ کرا کے اب جب میں آئریٹ کروں گا تو بالکل اسی طرح اگزیکٹلی اسی طرح پروگرام کی ایگزیکیوشن آگے چلے گی, جس طرح سمجھیں کہ یہ واقعہ کبھی ہوا ہی نہیں تھا, یہ انٹ 3 کبھی آئی ہی نہیں تھی, کیونکہ پروسیسر کے پاس اس چیز کو جاننے کا کوئی طریقہ نہیں ہے کہ درمیان میں سے اس کے سائیکل چرا لیے گئے. ٹھیک ہے نا, اس کے لیے تو پوری کی پوری دنیا جو ہے وہ اس کے رجسٹرز ہیں. ٹھیک ہے نا, اس کے رجسٹرز ہیں تمام کے تمام, ایس ایس, ایس پی, سی ایس, آئی پی, ڈی ایس, ای ایس, ٹھیک ہے, ڈی ایکس, اے ایکس, جتنے ٹوٹل, اگر ان کی بالکل وہی ویلیو ہو, ٹھیک ہے, جو کہ ہماری انٹ 3 میں داخل ہونے سے پہلے تھی ایگزیکٹلی, ٹھیک ہے, انسٹرکشن نمبر 2 کو ایگزیکیوٹ ہونے کے فوراً بعد جو ویلیو آئی تھی بالکل وہی ہو ویلیو جب ہم انسٹرکشن نمبر 3 پر لیگلی جمپ کریں, تو ایگزیکیوشن بالکل اسی طریقے سے چلے گی جیسے کہ کسی قسم کا کوئی بریک جو ہے وہ اکر نہیں ہوا تھا. یہ تو یوں سمجھو کہ ایک پارٹ ہے یہ انٹ 3 کے ایکشن کا, یہ ایک پارٹ ہے. ٹھیک ہے, ایک چھوٹا سا پارٹ ابھی اور ہے, لیکن وہ اس وقت سمجھ میں نہیں آئے گا جب تک کہ ہم انٹ 1 کو پوری طریقے سے ایلیبوریٹ نہیں کر دیتے. اب بات آتی ہے جو ہمارا ٹریپ کرنے کا جو میکینزم ہے. ٹریپ کا میکینزم جو ہے یوں سمجھ لو, جیسے میں نے پیچھے آپ کو بتایا ہے, ٹھیک ہے, کہ یہ ہر انسٹرکشن کے بعد, یہ جو میں نے بتایا نا کہ بریک پوائنٹ لگائی یہ ایک جگہ پہ, ساری بہت ساری انسٹرکشن کے بعد ایک جگہ پہ یہ بریک پوائنٹ لگائی اور وہاں پہ یہ گھوم کر کے میرے پاس آ گیا. ٹھیک ہے نا, اور وہاں پہ جو کچھ بھی اس کے رجسٹر کی ویلیو یہ وہ میں نے ڈسپلے کرنی تھی وہ ساری میں نے کی, اور پھر واپس جا کر کے وہی ایگزیکیوشن اسی طریقے سے میں نے ریزیوم کر لی. انٹ 1 جو ہے, ٹھیک ہے, یہ جو ٹریپ ہے یہ ہر انسٹرکشن کے بعد یہی ایکشن لے گا. ایگزیکٹلی لاجیکلی یہی ایکشن لے گا, فزیکلی یہ نہیں ہوگا کیونکہ ظاہر ہے انٹ 3 الگ ہے, انٹ 1 الگ ہے, لیکن یوں سمجھ لیجئے کہ بالکل یہی چیز, ٹھیک ہے, یہ بغیر کسی آپ کوڈ کو ریپلیس کیے ہوئے, ٹھیک ہے, اب اس میں آپ کوڈ ریپلیس نہیں ہو رہا, آپ کوڈ وہی ہیں, لیکن درمیان میں اگر میں یوں تم سے کہوں کہ بھئی انسٹرکشنز کس طریقے سے پڑی ہوئی ہیں, کہ جیسے ایک اینٹ ہے اور پھر دوسری اینٹ ہے پھر تیسری اینٹ ہے, یہ تین انسٹرکشنز میرے پاس پڑی ہوئی ہیں, تین اینٹیں ہیں یہ, ٹھیک ہے نا, ایک اینٹ اور یہ دوسری اینٹ اور یہ تیسری اینٹ. ٹھیک ہے, اب یہ اینٹیں میں نے یوں رکھی ہوئی ہیں, تو ہر ایک دو اینٹ کے درمیان یہ یعنی سمبولک ہے, اس کو یوں نہ سمجھنا کہ بھائی, یہ بات سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, یہ نہ سمجھنا کہ یہ اسی طریقے سے اینٹوں کی طرح رکھا ہوا. ٹھیک ہے, ان کے درمیان ایک گیپ ہے چھوٹا سا. ٹھیک ہے, ایک انسٹرکشن کا ختم ہونا اور دوسری انسٹرکشن کا شروع ہونا. ٹھیک ہے, یہ ایک اینٹ کا ختم ہونا اور دوسری اینٹ کا شروع ہونا, ان کے درمیان ایک گیپ ہے. اس گیپ میں بنیادی طور پہ یعنی ایک ٹریورسل, ایک انسٹرکشن شروع کیا اسے ختم کیا, ختم کرتے یہ جو گیپ آ رہا ہے اس گیپ میں انٹ 1 نکلتی ہے. اس گیپ کے اندر جو ہے نا انٹ 1 نکلتی ہے, سمجھ گئے نا, یعنی یہ نہیں ہے وہ نہ پہلی انسٹرکشن کو ڈسٹرب کر رہی ہے نہ دوسری انسٹرکشن کو ڈسٹرب کر رہی ہے, یہ دونوں اینٹیں اپنی اپنی جگہ پر بالکل ویسے ہی رکھی ہوئی ہیں, یہ نہ چینج ہوئی جیسے کہ انٹ 3 کے کیس میں ہم ایک اینٹ یہ اٹھا کے اس کی جگہ پہ نیلی اینٹ رکھ دیتے ہیں, سرخ اینٹ اٹھا کے نیلی اینٹ رکھ دیتے ہیں, ایسا نہیں, وہ سرخ اینٹ ادھر بھی وہی ہے ادھر بھی وہی ہے, یہ گیپ میں سے جو ہے انٹ 1 نکلتی ہے اور کنٹرول مجھے دے دیتی ہے, جو اگر میرا ویکٹر ان پلیس ہے اس کے اوپر, وہاں پر میں یہ انسٹرکشن 1 اینٹ 1 کے بعد جو اسٹیٹ تھا پروسیسر کا, ٹھیک ہے, اسٹیٹ سے کیا مراد ہے, اسٹیٹ آف دی پروسیسر سے مراد ہوتا ہے اس کے تمام رجسٹرز کی ویلیو, وہ ہے اسٹیٹ آف دی پروسیسر, وہ اسٹیٹ جو ہے وہ میرے پاس آ جاتا ہے, اس کو میں ڈسپلے کر دوں اس کے ساتھ میں جو بھی کرنا چاہوں, ٹھیک ہے, وہ میں اس کے ساتھ کر سکتا ہوں, اور اس کے بعد پھر جب میں وہاں سے باہر آتا ہوں تو اب اینٹ 1 ایگزیکیوٹ ہو چکی ہے, اب اینٹ 2 کی باری ہے. ٹھیک ہے, اب وہ ایگزیکیوٹ ہوگی, اور اینٹ 2 ایگزیکیوٹ ہونے کے بعد جو اینٹ 2 اور اینٹ 3 کے درمیان گیپ ہے اس میں سے پھر ایک اینٹ 1 نکلے گی, پھر کنٹرول میرے پاس آئے گا, اور اب اسٹیٹ چینج ہو چکا ہے, کوئی نہ کوئی چیز تبدیل ہوئی ہے دوسری انسٹرکشن کے ایگزیکیوٹ ہونے کی وجہ سے. ٹھیک ہے نا, کچھ ہوا ہے اب, اور
فار دیٹ میٹر اگر کچھ نہ بھی ہوا ہو تو اب یہ جو نئی اسٹیٹ ہے انسٹرکشن 2 کی ایگزیکیوشن کے بعد یہ ڈفرینٹ ہے. ایک چیز تو ڈیفینیٹلی چینج ہو گئی ہے, ٹھیک ہے, وہ ہے سی ایس کولن آئی پی. تو بہرحال جو بھی چینج آف اسٹیٹ ہے اس انسٹرکشن کے بعد وہ لے کے پھر انٹ ون میرے پاس آ جاتی ہے اور میں اس کا وہ جو ہے اپنے پاس ایک ریکارڈ رکھ لیتا ہوں, اس کو میں ڈسپلے کر دوں, اس کو میں کہیں سیو کر دوں, کہیں ڈمپ کر دوں, جو مرضی کروں, ٹھیک ہے نا. اس کے بعد پھر جب میں کنٹرول واپس کروں گا تو اب انٹ فور کی باری ہے, اس کے بعد پھر جو ہے وہ انٹ ون نکلے گی بیچ میں سے اور یہی کام ریپیٹ ہوتا جائے گا اس وقت تک جب تک کہ ٹریپ فلیگ ہمارا جو ہے وہ ون ہے. اب اتنی تقریر جو ہے یہ تو ہو گئی ٹریپ فلیگ کے اوپر, لیکن اگر آپ ہماری جتنی انسٹرکشن لسٹ ہے اس کو پورا اچھی طرح سے ایک ایک انسٹرکشن کر کے دیکھتے چلے جائیں تو کہیں پہ بھی آپ کو ایسی کوئی انسٹرکشن نہیں ملے گی جو ٹریپ فلیگ کو ون کرتی ہو. ٹھیک ہے, آپ میں نے آپ کو بتایا تھا انٹرپٹ فلیگ کے بارے میں, اس کے لیے آپ کے پاس انسٹرکشن موجود تھی ایس ٹی آئی اور سی ایل آئی. میں نے آپ کو بتایا تھا ڈائریکشن فلیگ کے بارے میں, اس کے بارے میں آپ کے پاس انسٹرکشن موجود تھی سی ایل ڈی اور ایس ٹی ڈی. لیکن یہ جو ٹریپ فلیگ ہے یہ ایسا جس کو ہم کہتے ہیں معزز فلیگ ہے کہ اس کو چینج عام طریقے سے آپ نہیں کر سکتے. کوئی انسٹرکشن نہیں ہے ایسی کہ جو ٹریپ فلیگ کو چینج کرتی ہو ڈائریکٹلی, ٹھیک ہے نا. یہ ہمیشہ انڈائریکٹلی چینج ہوتا ہے, اس کو ہمیشہ انڈائریکٹلی چینج کیا جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. انڈائریکٹلی اس کو کس طریقے سے چینج کرتے ہیں, جب میں آپ لوگوں کو پش پاپ وغیرہ بتا رہا تھا تو دو ایک پش اور پاپ ایسی ہے جو ذرا اسپیشل پش ہے, ٹھیک ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ آپ کے پاس پش اے ایکس ہے, پش بی ایکس ہے, سی ایس ہے, ڈی ایس ہے, ایون آپ کوئی جو ہے میموری لوکیشن اٹھا کے وہ پش کر دیں وہ بھی پش ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے. ایک بڑی خاص پش ہے وہ ہے پش ایف. یہ اس طریقے سے نہیں لکھی جاتی جیسے ہم پش کے بعد گیپ دے کر کے اے ایکس لکھتے ہیں, اس طریقے سے نہیں لکھی جا سکتی جاتی. اس کا جو سنٹیکس ہے وہ ہے سیدھا سیدھا پش ایف, پی یو ایس ایچ ایف, ٹھیک ہے, اس میں گیپ نہیں ڈالا جاتا. یہ کیا کرتی ہے, یہ کرتی یہ کہ جو آپ کے پاس فلیگ رجسٹر ہے آپ کا پورا 16 بٹ کا فلیگ رجسٹر, اس کو اسٹیک پر پش کر دیتی ہے, ٹھیک ہے. دوسری اس کی میٹ انسٹرکشن ہے وہ ہے پاپ ایف, ٹھیک ہے, یعنی جو پاپ کرتی ہے فلیگ پر جو ورڈ یہ اسٹیک پر جو ورڈ پڑا ہوا ہے اس کو اٹھاتی ہے اور وہ فلیگ رجسٹر میں ڈال دیتی ہے, ٹھیک ہے نا. تو ٹریپ فلیگ کو سیٹ کرنے کا جو طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ فلیگ رجسٹر کو اسٹیک پر پش کریں, ٹھیک ہے. اس کے بعد یعنی جو اسٹیک کے اوپر یہ جو فلیگ کا امیج پڑا ہوا ہے اس امیج میں ٹریپ فلیگ کو سیٹ کریں, اسٹیپ نمبر 2, ٹھیک ہے. غور سے سننا ذرا, یہ شاید اتنی آسانی سے یہ اس میں سے نہیں اترے گا, ٹھیک ہے. فلیگ رجسٹر کو اسٹیک پر پش کیا, ٹھیک ہے. اب فلیگ رجسٹر کی ایک کاپی اسٹیک پر ہے, یہ جو کاپی اسٹیک پر ہے اس میں ٹریپ فلیگ جو ہے, ٹھیک ہے, اس فلیگ کو ون کیا. کیسے, سمپل ہے, اور کر کے ون کر دیں اسے, جیسے میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے لاجیکل اینڈ اور وغیرہ میں آپ زیرو کر سکتے ہیں کسی بٹ کو, ون کر سکتے ہیں کسی بٹ کو. آپ اس بٹ کو جو کہ ٹی ایف سے ایسوسیٹڈ ہے, ٹریپ فلیگ سے ایسوسیٹڈ ہے, اس کو آپ ون کر دیں, ٹھیک ہے, سمجھ رہے نا. اس کے بعد آپ پاپ ایف کریں, پاپ ایف کریں, تو یہی امیج اٹھ کر کے فلیگ رجسٹر میں جائے گا, ٹھیک ہے نا. اور اب جب یہ امیج فلیگ رجسٹر کے اندر جائے گا تو ٹریپ فلیگ ون ہو, اب ٹریپ فلیگ ون ہو جائے گا, ٹھیک ہے. اب اس کے فوراً بعد جو انسٹرکشن آتی ہے, اس انسٹرکشن پر جو ہماری سنگل اسٹیپ انٹرپٹ ہے وہ سنگل اسٹیپ انٹرپٹ جو ہے وہ ایگزیکیوٹ ہوگی اور انٹ ون جنریٹ ہوگی, اگلی انسٹرکشن کے اوپر انٹ ون جنریٹ ہوگی. یہاں پر میں تھوڑا سا ریفر بیک آپ کو کرنا چاہوں گا. آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم نے انٹرپٹ کی فارمل ڈیفینیشن آپ کو بتائی تھی, انٹ انسٹرکشن کی جو فارمل ڈیفینیشن آپ کو بتائی تھی, تو اس کے اندر ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ انٹ جو ہے وہ فلیگ کو پش کرنے کے بعد ٹی ایف اور آئی ایف کو زیرو کر, ٹھیک ہے نا.
یہ ٹی ایف اور آئی ایف کو زیرو کیوں کرتی ہے؟ یہاں پر آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ یہ ٹی ایف اور آئی ایف کو زیرو کیوں کرتی ہے. کیونکہ اگر یہ ٹی ایف اور آئی ایف کو زیرو نہ کرے نا تو جو انٹ ون کی انٹرپٹ سروس روٹین ہے آئی ایس آر جو ہے ٹھیک ہے نا, وہ آئی ایس آر بھی ہر انسٹرکشن پر ایک انٹ جنریٹ کرے گی. تو پھر تو یہ ایک ایسا یعنی ایک ایسا جس کو کہتے ہیں سرکولر لوپ بن جائے گا کہ جس میں سے نکلنے کی کوئی گنجائش نہیں ہوگی, کوئی مطلب بڑا مشکل ہو جائے گا اس صورتحال میں سے نکلنا. تو یہ اس ان اینٹیسپیشن ٹو دس بینگ این انٹرپٹ ون ٹھیک ہے, یہ ٹی ایف کو زیرو کر دیتی ہے تاکہ انٹرپٹ سروس روٹین کے اندر سنگل اسٹیپنگ نہ ہونے پائے. ٹھیک ہے, یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ لاجیکل لگ رہی ہے یہ؟ ٹھیک ہے, یہ لاجیکل ہی ہے اگر آپ کو لگے یا نہ لگے. یہ لوجیکل ہے کہ جب وہ انٹ ون جنریٹ کرے گا اور میں انٹ ون کی آئی ایس آر میں جاؤں گا, اگر یہاں پر بھی ٹریپ فلیگ ون ہوا ٹھیک ہے تو ہر انسٹرکشن پہ پھر انٹ ون آئے گی تو پھر میں اسی میں جاؤں گا. ٹھیک ہے, تو پھر انٹ ون آئے گی تو پھر میں اسی میں جاؤں گا تو باہر کہاں سے نکلوں گا. ٹھیک ہے, تو اس پرٹیکولر سچویشن کے لیے وہ ٹریپ فلیگ کو زیرو کرتا ہے اور ٹریپ فلیگ کو زیرو کر کے یہ آئی ایس آر میں جاتا ہے. سمجھ گئے نا, تاکہ ڈیورنگ دی آئی ایس آر ود ان دی آئی ایس آر ٹھیک ہے یہ ٹریپ فلیگ جو ہے یہ ون نہ ہو اور ود ان دی آئی ایس آر ہمارا ایگزیکیوشن جو ہے وہ چلتا رہے. یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے نا, یہ اس وجہ سے ٹی ایف یہاں پر زیرو ہوتی ہے اور اسی وجہ سے بیسیکلی جو ہے مطلب آئی ایف کا خیر زیرو ہونا اس وجہ سے ہوتا ہے تاکہ وہ آٹومیٹیکلی ڈسیبل ہو جائے اور اس کے بعد کنٹرول میرے پاس آ جاتا ہے کہ میں اسے انیبل کروں یا نہ کروں. ٹھیک ہے نا, یعنی یہ چیز یہ ذرا ہے مشکل, یہ سمجھنے میں ذرا تھوڑی سی مشکل ہے, لیکن یہ ایک دفعہ کر کے چیز کو کوڈ والا پیس آپ کے سامنے آ جائے گا تو پھر آپ کو ذرا آسان لگے گا. ٹھیک ہے نا, تو یعنی ایک تو یہ سمجھ لیا آپ نے کہ اس کو جو ٹریپ فلیگ ہے اس کو سٹیک پر ڈال کر میں نے اس کے امیج کو موڈیفائی کیا ہے اور اس کے بعد جب میں نے پاپ کیا ہے تب وہ انٹرپٹ جو ہے وہ آنا شروع ہو گئی. دوسری چیز جو ہے اب میں ٹریپ فلیگ کے آئی ایس آر میں انٹرپٹ سروس روٹین میں آ گیا, وہاں پر میں ایگزیکیوشن کرتا جاؤں گا اور جب میں وہاں سے سارا کچھ جو میں کرنا چاہتا ہوں کرنے کے بعد جب میں آئی ریٹ کروں گا ریٹرن فرام انٹرپٹ کروں گا تو اب جو فلیگ کا امیج پڑے گا نکلے گا یہاں سے, یعنی آئی ریٹ کرنے کے نتیجے میں کیا ہوگا کہ آئی پی جو ہے وہ آئی پی میں جائے گا جو اسٹیک پر پڑا ہوا ہے, سی ایس جو اسٹیک پر پڑا ہوا ہے وہ سی ایس میں جائے گا اور پھر فلیگ جو پڑا ہوا ہے وہ فلیگ رجسٹر میں جائے گا. اب جو امیج گیا تھا اسٹیک کے اوپر جو گیا تھا اس میں ٹریپ فلیگ ون تھا. ٹھیک ہے نا, کیونکہ آپ نے وہ اگر یاد ہو آپ کو تو وہ پش ایف کرنے کے بعد فلیگ پش کرنے کے بعد وہ ٹی ایف کو زیرو کرتا, تو جو امیج پش ہوا ہے اس میں ٹریپ فلیگ ون ہے. اب جب یہ پاپ بیک کرے گا ٹھیک ہے تو اب ٹریپ فلیگ ون ہے. ٹھیک ہے نا, اور آئی ریٹ ایگزیکیوٹ ہو چکی ہوئی ہے, میں اس انسٹرکشن کو فیچ کروں گا کیونکہ ٹریپ کی جو انٹرپٹ ہے آفٹر دی ایگزیکیوشن آنی ہے, انسٹرکشن کے آفٹر دی ایگزیکیوشن آنی ہے, بیفور نہیں آ سکتی. سمجھ گئے نا, تو اب یہ اگلی انسٹرکشن یہ ایگزیکیوٹ ہوگی, ہونے کے بعد پھر ایٹ دی اینڈ آف دیٹ جو ہے دوبارہ پھر ٹریپ جنریٹ ہوگا اور پھر میں دوبارہ یہاں پر آ جاؤں گا. تو اب یہ ایک لوجیکل سینیریو جو ہے یہ آپ کے سامنے میرے خیال میں کافی حد تک کلیئر ہو چکا ہوگا. اب میں آپ کو ایک چھوٹا سا بہت ہی جس کو میں کہوں گا کہ بڑا ایلیمنٹری سا ڈیبگر دکھاتا ہوں. ڈیبگر نہیں ہے ٹھیک ہے, جسٹ یوز آف انٹ ون ہے ٹھیک ہے اور کچھ نہیں ہے, تو وہ میں دکھاتا ہوں. پہلے کوڈ تھوڑا سا ایکسپلین کروں گا اس کے بعد پھر آپ کو اسے چلا کے دکھاؤں گا کہ کیا ہوتا ہے. یہ جو ہے یہ ہمارا پروگرام ہے ٹھیک ہے, ذرا والنٹیرلی مطلب وہ ٹریپنگ والا پروگرام ہم نے لکھا ہے کیونکہ پروگرام خود ہی ٹریپ فلیگ کو سیٹ کرتا ہے. جسٹ ٹو شو یو آپ اس کی لاجک جو ہے بڑے اچھے طریقے سے خود بھی بنا سکتے ہیں. اس کے اندر بیسیکلی جو ہے ہم نے پرانا والا اپنا پرنٹ نم جو ہے اس کو استعمال کیا وتھ مائنر ماڈیفیکیشنز, اور جو باقی کلیئر اسکرین اور یہ وہ تمام چیزیں جو ہیں یہ بالکل اسی طریقے سے وہی پرانی جو ہماری وہ ہے پرنٹ ایس ٹی آر بھی اسی طریقے سے ہمارے پاس ہے ٹھیک ہے نا, جو ہمارا پرانا پرنٹ ایس ٹی آر ہے وہ ہم نے استعمال کیا. کلیئر اسکرین بالکل اسی طریقے سے پرانا کلیئر اسکرین اپنا استعمال کیا ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز ہم نے اور لگائی ہے وہ یہ کہ کیبی یعنی کی بورڈ آئی ایس آر جو کہ ہم پہلے آپ کو کئی اس کی ڈیمونسٹریشن دکھا چکے ہیں وہ ہم نے لگایا ہے تاکہ اس کی کی پریس کے ساتھ ساتھ ہر کی کے پریس کے ساتھ ایک ایک انسٹرکشن جو ہے وہ ایگزیکیوٹ کرتا جائے
ٹھیک ہے. اس کے نیچے آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہماری ٹریپ آئی ایس آر ہے, یہ وہ آئی ایس آر ہے جو ہم نے انٹ ون کے اوپر لکھی ہے, اور جتنے رجسٹرز ہیں ان کو ہم آتے ہی پہلے پش کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا. یہ تمام اوپر کی یہ جو پشز ہیں ان کو ہم اسٹیک کے اوپر سیو کر دیتے ہیں. اس کے بعد نیچے جو ہے نا یہ ایک ایس ٹی آئی کی انسٹرکشن ہے, اس کو میں تھوڑا سا بتانا چاہتا ہوں. یہ ذرا نزاکت سے یہاں پہ ڈالی گئی ہے. وجہ یہ ہے کہ جب ٹریپ ہو جائے گا اس کے اندر جب ہم آ جائیں گے تو چونکہ یہ انٹرپٹ فلیگ کو زیرو کر کے یہاں پر آیا ہے اس لیے پورا انٹرپٹ سسٹم جو ہے وہ ڈسیبلڈ رہے گا. ہم کی کے انتظار میں بھی اگر بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ بھی ڈسیبلڈ رہے گی کیونکہ انٹرپٹ ہماری ڈسیبل ہے, ساری کی ساری انٹرپٹ ڈسیبل ہے, ٹھیک ہے نا. تو اگر ہم نے ریئل ٹائم انٹرپٹس کو اپنی یہاں پر انیبل نہ کیا تو پھر ہم اس جگہ پہ ٹریپ ہو جائیں گے, ٹھیک ہے نا. یہ لٹرلی ٹریپ ہو جائیں گے ہم اس جگہ پہ. لہذا یہاں پر آتے ہی تاکہ ڈیلے نہ ہو ریئل ٹائم انٹرپٹس کا, کیونکہ وہ ہمارے کسی کام میں اس وقت مداخلت نہیں کریں گی, ٹھیک ہے نا, اس لیے ہم ان کو اوپن کر دیتے ہیں تاکہ وہ کام جو پیچھے ہے ہمارے کی بورڈ آئی ایس آر کا وہ بھی چلتا رہے, جو ہماری ٹائمر والی آئی ایس آر ہے وہ بھی ایکٹیویٹ رہے, سارا ریئل ٹائم سسٹم ہمارا جو ہے وہ کام کرتا رہے. اس وجہ سے اس میں پش کرنے کے بعد, رجسٹرز کو سیو کرنے کے بعد ہم انٹرپٹس کو انیبل کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اچھا, اس کے بعد ایک جنرل کام ہم کرتے ہیں اس میں, جیسے کلیئر اسکرین کیا, ٹھیک ہے نا, کلیئر اسکرین کر دیا تاکہ ہم نے ڈسپلے کرنا ہے, اور اس کے بعد ایک لاجک کا ایک سمجھ لو کہ تھوڑا سا لوپ ہم نے یہاں پہ بنایا ہے, کیونکہ اسٹیک پر سارے رجسٹرز میرے جو ہیں وہ ایک سیکوینس میں پڑے ہوئے ہیں, اس لیے وہ ایک سیکوینس کے اندر ہی جو ہے ان کو اٹھا کر کے میں نے پرنٹ کر دیا ہے. آپ کوئی بڑا اچھا میتھڈ بھی استعمال کر سکتے ہیں, بڑا خوبصورت میتھڈ بھی استعمال کر سکتے ہیں پرنٹ کرنے کا, یہ آپ کے اوپر ہے. میں نے تو بالکل جس کو کہتے ہیں نا پلین, بالکل روٹن قسم کا جو ہے ڈبگر وہ بنایا ہے, ٹھیک ہے, آپ کو اس کا صرف آئیڈیا دکھانے کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ لیبلز ہیں, لیبلز تاکہ ہر رجسٹر کی لیبلز جو ہیں وہ اس کے مطابق جو ہیں اس کے ساتھ آ جائیں, ٹھیک ہے. تو اس کے لیے بھی ایک لوپ میں نے بنایا ہے, ٹھیک ہے, اور اس لوپ کے تھرو اے ایکس بی ایکس سی ایکس ڈی ایکس کے جو لیبلز ہیں وہ میں پرنٹ کر دیتا ہوں, جن کو کہ میں نے پروگرام کے اوپر ایک اسٹرنگ کے فارم میں جو ہے وہ ڈیفائن کر دیا ہوا ہے. وہاں سے چار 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 کیریکٹرز کی اسٹرنگ اٹھا کر کے, ٹھیک ہے, اس کو میں پرنٹ کرتا چلا جاتا ہوں, تو یہ میرے لیبلز بھی اسی طریقے سے پرنٹ ہو جاتے ہیں. اور یہ چونکہ دونوں جو میری پرنٹ نم اور پرنٹ ایس ٹی آر ہیں ان کو میں نے اب کیپیبل کر دیا کہ ان کو ایکس وائی کوآرڈینیٹس میں دے رہا ہوں, لہٰذا ایک لائن سے میں ان کو پرنٹ کرتا ہوں, یعنی ایک لائن پہ ایک رجسٹر پہ, دوسری لائن پہ دوسرا, پہ تیسری لائن پہ تیسرا, اس طریقے سے ساتھ ساتھ اس کے لیبلز بھی ہوتی ہیں. اس کے بعد نیچے جیسے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب یہاں پہ جب میں ٹریپ فلیگ کے اندر آ گیا ہوں تو یہاں پر مجھے انتظار کرنا ہے اس وقت تک جب تک کہ کوئی کی پریس نہ ہو. تو وہ کی پریس کا وہی میتھڈ جو ہے میں نے اختیار کیا جو کہ پچھلے آپ کو ایک دو پروگرامز کے اندر میں نے دکھایا ہے کہ کی بورڈ آئی ایس آر ایک فلیگ آن کر دیتی ہے اور وہ فلیگ یہاں پر چیک ہوتا ہے کہ کی پریس ہوا ہے یا نہیں ہوا. اگر کی پریس ہوا ہوا ہے, کی پریس ہوئی ہے کوئی, تو یہ باہر نکل جاتا ہے. اور نارملی اس کو باہر, یعنی جب وہ باہر نکلتا ہے بالکل نارمل طریقے سے نکلتا ہے, کیونکہ یہاں پر اس کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو آئی ریٹ کرے گا تو خود بخود ٹریپ فلیگ ون جو ہوگا وہ آ جائے گا اس کے فلیگ رجسٹر کے اندر, ٹریپ فلیگ ون ہو کر کے, ٹھیک ہے, تو آٹومیٹکلی اگلی انسٹرکشن پہ دوبارہ جنریٹ ہوگا. اب نیچے چلتے ہیں, جو سمپلی جو ہمارا مین پروگرام ہے, ٹھیک ہے, اس میں بالکل اسی طریقے سے ہم نے انٹ ون جو ہے اس کو ہک کیا ہے اس جگہ پر, ٹھیک ہے, وہ آپ دیکھ رہے ہیں کوڈ, اور یہ کوڈ آپ کئی دفعہ دیکھ چکے ہیں, اب آپ اس کو اچھی طرح سے جانتے ہیں. انٹ ون کو ہم نے ہک کیا ہے, کی بی آئی ایس آر کو ہم نے ہک کیا ہے, ان دونوں کو ہک کرنے کے بعد, ٹھیک ہے, اب یہ نیچے جو پورشن ہے یہ بنیادی طور پہ وہ پورشن ہے جو کہ ہماری ٹریپ فلیگ کو ون کرتا ہے. ہمارا ٹریپ فلیگ جو ہے وہ اگر زیرو سے کاؤنٹ کریں تو آٹھویں بٹ ہے, یعنی بٹ ایٹ, یعنی پہلی والی بائٹ نہیں, دوسری والی بائٹ کی, اگر ایک ورڈ ہے سولہ بٹ کا تو جو آٹھویں بٹ ہے اس کی, ٹھیک ہے, یعنی زیرو سے اگر کاؤنٹ کریں دوسری ہائر بائٹ کی پہلی والی بٹ, وہ ہے ٹریپ فلیگ. اور اس کو ون کرنے کے لیے ہم نے اس کو اس طرح کیا ہے کہ فلیگ کو پش کیا اور ان کو پاپ کر کے ایکس میں لے آئے, ایکس کے اندر اور کر دیا ہم نے ہیکسا ڈیسیمل 100, ٹھیک ہے, 100 میں ون, یہ جو ایک ون ہے یہ اس جگہ پر ہے جہاں پر جو کہ ٹریپ فلیگ کی لوکیشن, ٹھیک ہے, اور اس کے ون ہونے کے بعد ٹریپ فلیگ سمجھیے کہ ایکس کے اندر ون ہو گیا. اب اس فلیگ کی امیج کو میں نے پش کیا اسٹیک
کے اوپر اور پھر میں نے پاپ کر لیا اس امیج کو دوبارہ فلیگ رجسٹر کے اندر. اگر میں چاہوں تو اس کو ڈائریکٹ ٹاپ آف دی اسٹیک کے اوپر بھی بی پی کے حساب سے میں مینیپولیٹ کر سکتا ہوں, ٹھیک ہے نا. اس صورت میں مجھے یہ پاپ ایکس وغیرہ نہیں کرنا پڑے گا, یہ دو انسٹرکشنز میری کم ہو جائیں گی. لیکن اس صورت میں پھر مجھے جو اپنا بی پی ہے اس کو لوڈ کرنا پڑے گا. لیکن بہرحال آپ جیسے چاہیں اس کو استعمال کر لیں, کئی طریقے ہیں اس کو کرنے کے. جیسے ہی یہ پاپ ایف میں کروں گا ویسے ہی ٹریپ فلیگ جو ہے وہ ون ہو جائے گا, اور جو اگلی انسٹرکشن ہے موو ایکس کاما زیرو اس کے اوپر پہلا ٹریپ انٹرپٹ آئے گا, ٹھیک ہے نا. اس کے بعد ظاہر ہے جب میں وہاں سے باہر نکلوں گا تو دوسرا ٹریپ انٹرپٹ موو بی ایکس پر آئے گا, ٹھیک ہے. اور یہ اس طریقے سے چلتا ایک دو تین چار یہ انسٹرکشن کرے گا. نیچے ایک میں نے لوپ بنایا ہوا ہے, اس لوپ کے اندر میں کچھ بھی نہیں کر رہا ہوں, جسٹ ٹو شو یو کہ جی یہ ٹریپ کیسے کام کر رہا ہے. بی ایکس میں ایک انکریمنٹ کر دیتا ہوں, بی ایکس میں دو انکریمنٹ کر دیتا ہوں ہر ایک لوپ اسٹیپ کے اوپر, ٹھیک ہے. سی ایکس کو دو ڈیکریمنٹ کر دیتا ہوں اور سی ایکس کو ایک ڈیکریمنٹ کر دیتا ہوں اور ڈی ایکس کو دو ڈیکریمنٹ کر دیتا ہوں, بس یہی چیز چلے گی. تو آپ دیکھ لیں گے کہ اس کو انسٹرکشن بائی انسٹرکشن جو ہے وہ کیسے چلاتا ہے. اب ایک دوسری چیز جو میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ جب ہم اس کو اصل میں جب یہ پروگرام ایگزیکیوٹ ہوگا تو آپ آئی پی کی ویلیوز جو آئیں گی, سی ایس کی ویلیوز تو وہ پروگرام لوڈنگ کے حساب سے جہاں پہ جگہ ملے گی وہاں آئیں گی, لیکن جو آئی پی کی ویلیوز ہماری چینج ہوں گی وہ کس طرح سے چینج ہوں گی وہ آپ دیکھیں. جب ہم اس کو ڈیبگر میں لوڈ کریں گے تو ہمیں اس کے ریلیٹو آئی پیز نظر آ جائیں گے, ٹھیک ہے نا. وہ یہ صورتحال ہوگی ہماری, یعنی یہ جو پہلی انسٹرکشن ایگزیکیوٹ ہوگی اس پہ آئی پی کی جو ویلیو آئے گی ہماری وہ جو ہے وہ 0289 ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد دوسری 028C آئے گی, اس کے بعد 028F آئے گا, اور جو ہمارا لوپ چلے گا, ٹھیک ہے نا, وہ ہمارا لوپ چلے گا 0295 سے. یہ ہمارا آف سیٹ آئی پی کے اندر جو ہے وہ آئے گا جب ہماری ایک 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 انسٹرکشن کی جو ٹریپ ہے وہ آئے گی. اب ہم اس کو سیدھا ایگزیکیوٹ کرتے ہیں پروگرام کو اور پھر دیکھتے ہیں کہ یہ کیا واقعی اس طریقے سے چلتا ہے. جیسے ہی ہم اپنے پروگرام کو چلائیں گے تو چونکہ آٹومیٹکلی اس میں ٹریپ فلیگ بند ہو گیا ہے, لو پہلی انسٹرکشن ایگزیکیوٹ کرے گا وہ موو ایکس کاما زیرو والی جو انسٹرکشن ہے وہ ایگزیکیوٹ کرنے کے بعد انٹرپٹ ون جنریٹ ہوئی اور یہ پہلی دفعہ میں اپنی انٹرپٹ میں پہنچا. یہاں پر جیسے تم آپ نے دیکھا تھا کہ جو آف سیٹ ایڈریس آئی پی ایڈریس ہے جو موو ایکس کاما زیرو کے بعد والی انسٹرکشن کا ہے وہ ہے 028C جو کہ اس وقت ہمیں نظر آ رہا ہے 028C وہ بتا رہا ہے. سی ایس کرنٹلی ہمارا جو ہے وہ 0535 ہے, فلیگ رجسٹر میں ویلیو جو ہے وہ 3346 ہے, ٹھیک ہے. کچھ آپ کو یعنی فیملیئر سا نظر آ رہا ہوگا, اے ایف ڈی میں بھی اسی طرح کی ویلیوز آپ دیکھتے ہیں. تمام رجسٹر کی ویلیوز یہ اس وقت آپ کو دکھا رہا ہے. یہ یوں ہے کہ موو ایکس کاما زیرو والی انسٹرکشن ایگزیکیوٹ ہوئی ہے اور ابھی دوسری انسٹرکشن کے ہم انتظار میں ہیں. اب ایک دفعہ اگر ہم کی پریس کریں گے تو یہ دوسری انسٹرکشن ایگزیکیوٹ ہوئی اور دیکھیں آپ آئی پی جو ہے وہ 028F پہ پہنچ گیا. تمام رجسٹر جو ہیں اسی طریقے سے چل رہے ہیں. موو ایکس کاما زیرو تھا اور موو بی ایکس کاما 10 ہیکس تھا, دوسری انسٹرکشن ایگزیکیوٹ ہوئی ہے موو بی ایکس کاما 10 ہیکس, ٹھیک ہے. اور آپ دیکھیں کہ بی ایکس کی ویلیو جو ہے وہ تبدیل ہو گئی ہے, باقی رجسٹرز میں کوئی خاص ویلیوز کا چینج جو ہے وہ ابھی نہیں آیا کیونکہ ان کو ہم نے نہیں چھیڑا ہے. اب اگلی انسٹرکشن جیسے ہی ہم ایگزیکیوٹ کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, موو سی ایکس کاما 20 ہیکس, یہی انسٹرکشن تھی آگے, ٹھیک ہے. لہٰذا وہی ایک رجسٹر جو ہے چینج ہوا, ساتھ ساتھ جو رجسٹر چینج ہو رہا ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ آئی پی رجسٹر ہمارا جو ہے وہ تبدیل ہو رہا ہے. اس کے آگے چلیں اور وہ بالکل ان اکارڈنس ٹو دی پروگرام جو ہے وہ تبدیل ہو رہا ہے. اس سے آگے چلیں تو ڈی ایکس میں 40 ہیکس آ گیا, ٹھیک ہے. اس سے آگے انسٹرکشن ایگزیکیوٹ کریں ہم تو پھر جو ہے وہ ہمارا, اب یہ ہمارے لوپ کی پہلی انسٹرکشن ایگزیکیوٹ ہوئی ہے انکریمنٹ اے ایکس, ٹھیک ہے. اور آپ دیکھیں کہ انکریمنٹ اے ایکس ہو گیا ہے, ٹھیک ہے. اگلی انسٹرکشن ہماری ہے ایڈ بی ایکس کاما 2. اب یہ دیکھیے کہ اگلے اس میں ایڈ بی ایکس کاما 2 بھی ہو گیا ہے کیونکہ بی ایکس کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ دو ایڈ ہو چکا ہے. اگلی انسٹرکشن دیکھیں کیا تھی ہماری, وہ تھا ڈیکریمنٹ یہ سی ایکس, ٹھیک ہے. 20 سے جب ہم نے سی ایکس کو ایک ڈیکریمنٹ کیا تو 1F ہو گیا, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد پھر اگلی انسٹرکشن ہماری کیا تھی, یہ دیکھیں سبٹریکٹ ڈی ایکس کاما 2, دو سبٹریکٹ کریں ڈی ایکس میں سے تو یہی ویلیو آئے گی. اب اگلی انسٹرکشن دیکھیں وہ کیا ہے, ٹھیک ہے. اگلی انسٹرکشن جو ہے ہماری وہ جمپ کی انسٹرکشن تھی, لہذا باقی تمام رجسٹر کی ویلیو آپ دیکھیں گے وہ سیم ہوگی, ٹھیک ہے. صرف جو ویلیو تبدیل ہوئی ہے وہ آئی پی کی ویلیو تبدیل ہوئی ہے اور وہ آٹومیٹکلی جو لوپ کا ہمارا پوائنٹ تھا جہاں پہ ہم جا رہے تھے بار بار اس کو کرنے کے لیے, یہ انفائنائٹ لوپ ہے ویسے,
ٹھیک ہے نا, وہاں پہ وہ پھر پہنچ گیا. اب اگلی اٹریشن شروع ہو جائے گی. ایک خاص چیز جو یہاں پہ غور کرنے والی ہے وہ یہ کہ اگر جو ویلیوز آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت فلیگ رجسٹر کے اندر وہ ہیکساڈیسیمل ویلیوز ہیں, اگر آپ ان کو ان کے اکویلنٹ بائنری میں کنورٹ کریں گے تو آپ کو نظر آ جائے گا کہ اس ویلیو کے اندر ٹریپ فلیگ کی ویلیو 1 ہے اور انٹرپٹ فلیگ کی ویلیو بھی 1 ہے, ٹھیک ہے. کیونکہ اگر یہ دو ویلیوز جو ہے وہ 1 نہ ہو تو ہمارا کام ہی نہیں چلے گا. اب اگلی اٹریشن اس کی ایک دفعہ پھر دیکھ لیتے ہیں. اگلی دفعہ پھر ایک جو ہم نے اٹریشن کی تو انکریمنٹ اے ایکس ہوا, اب 1 سے 2 ہو گیا, ٹھیک ہے. اور اگلی پھر ایک اسٹیپ لیں تو بی ایکس جو ہے وہ ایڈ 2 ہو گیا. اگلی پھر ایک اسٹیپ لیں تو سی ایکس میں سے ایک ڈیکریمنٹ ہو گیا. اس کے بعد پھر اگلا اسٹیپ لیں گے تو ڈی ایکس میں سے 2 مائنس ہو جائیں گے. اس طریقے سے آپ چلتے رہیں گے. بنیادی طور پہ جو اس میں آپ کو شو کرنا مقصود تھا وہ ٹریپ کا ایکشن مقصود تھا. آپ دیکھیں یہ بہت سمپل اپلیکیشن ہے لیکن یہ ایک انتہائی پاورفل فیچر جو ہے وہ اس پروسیسر کا ہے. ون آف دی موسٹ پاورفل ڈیبگنگ فیچرز جو کہ ارلیسٹ جو ہے وہ اسی پروسیسر کے اندر انٹروڈیوس ہوا تھا. اب یہ جو ہے بڑی بیسک ورکنگ آپ نے دیکھی ہے ٹریپ فلیگ کی, ٹھیک ہے. یہ بس اس میں یہ کہ اب آپ کتنا اس کو امیجن کر سکتے ہیں, کتنا آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں اور کتنی اچھی اچھی جگہوں پہ آپ استعمال کر سکتے ہیں, یہ آپ کی سوچ کے اوپر ہے. کچھ ہم آپ کو ضرور دیں گے اس پہ کام کرنے کے لیے. ایک دو چیزیں یہاں پر جو ہیں وہ میں ذرا بتانا چاہوں گا. ایک چیز جو میں نے تھوڑی سی ڈیفر کی تھی وہ یہ کہ جو بریک پوائنٹ انٹرپٹ کے کیس میں یعنی میں نے آپ کو اس کی ورکنگ بتائی تھی کہ کس طریقے سے وہ انسٹرکشن کو اٹھا کے اس کی جگہ پہ بریک پوائنٹ کی ویلیو لگاتا ہے اور اس کے بعد دوبارہ جو ہے وہ اس انسٹرکشن کا آپ کوڈ واپس رکھتا ہے اور اس انسٹرکشن کو ایگزیکیوٹ کرتا ہے. لیکن ایک چیز آپ نے اس میں غور کی ہوگی اور وہ سوال آپ کے ذہن میں ضرور آنا چاہیے, اگر نہیں آیا تو آپ لوگ کچھ سوچیں. وہ یہ ہے کہ جب آپ ایک بریک پوائنٹ لگاتے ہیں تو وہ بریک پوائنٹ لگا ہوتا ہے وہاں پر, ہے نا. اگر آپ نے ایگزیکیوٹ کیا ہے اب دوسری دفعہ وہاں آئیں گے پھر بریک پوائنٹ بریک ہوگا, یہ ہونا چاہیے لاجیکلی, اس کو اس طریقے سے ہونا چاہیے. لیکن جب میں نے جو میں نے آپ کو پروسیجر بتایا ہے اس پروسیجر کے تحت تو جب ایک دفعہ میں نے وہاں پہ بریک پوائنٹ لگایا اور پھر میں نے وہاں سے اٹھا لیا, ٹھیک ہے, اور دوسری جو انسٹرکشن اصل انسٹرکشن ہے وہ وہاں پر رکھنے کے بعد کنٹرول واپس ٹرانسفر کیا, ذرا باریک چیز ہے, غور سے اس کو ذرا سمجھنے کی کوشش کیجیے, سیناریو کو سمجھنے کی کوشش کیجیے کہ جب میں نے وہ انسٹرکشن کا اوریجنل آپ کوڈ واپس رکھا اور واپس رکھنے کے بعد کنٹرول واپس پروگرام کو ٹرانسفر کیا تو اب وہاں پر بریک پوائنٹ نہیں ہے, ایک چیز. دوسرا یہ کہ اب کنٹرول میرے پاس نہیں آئے گا, ٹھیک ہے, کیونکہ اب تو کنٹرول جو ہے وہ پروگرام کے پاس ہے, ٹھیک ہے نا. تو وہ بریک پوائنٹ ریسٹور کیسے کروں گا اس انسٹرکشن کی ایگزیکیوشن کے بعد, وہ بریک پوائنٹ کیسے وہاں پہ دوبارہ واپس لگاؤں گا. یہاں پر اصل میں تھوڑا سا ٹریپ فلیگ کا کام آتا ہے. جو لاجک اس کی بنتی ہے وہ یہ بنتی ہے کہ جب آپ نے اس کو یعنی اوریجنل آپ کوڈ کو جب آپ نے ریسٹور کیا تھا, یہ آپ ہے انٹ 3 کی روٹین میں, اوریجنل آپ کوڈ کو جب آپ نے ریسٹور کیا تھا نا, تو اب یہاں پر آپ ٹریپ فلیگ کو, وہ ٹریپ فلیگ جو کہ سٹیک پر پڑا ہوا ہے, ٹھیک ہے نا, انٹ میں آئے ہیں آپ اور انٹ 3 کے اندر آپ آئے ہیں, فلیگ رجسٹر سٹیک پر ہے, سی ایس اس کے اوپر ہے, آئی پی اس کے اوپر ہے, یہ جو امیج پڑا ہوا ہے آپ کا فلیگ رجسٹر کا سٹیک کے اندر, اس میں آپ ٹریپ فلیگ کو بند کر دیں, ٹھیک ہے. بیسیکلی میں آپ کو وہ فائن جو سٹیپس ہیں وہ ذرا بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے, اس لیے ذرا غور سے سنیے گا چیز کو, اگر یہاں پہ آپ کچھ مس کریں گے تو ممکن ہے کہ آپ اس پورے کانسیپٹ کو ہی نہ سمجھیں. اس امیج کے اندر جو ٹریپ فلیگ کی ویلیو ہے اسے میں ون کر دوں گا, ٹھیک ہے, ون کرنے کے بعد اور ایک فلیگ اپنا رکھ لوں گا کہ اس وقت جو ٹریپ فلیگ ایکٹیویٹ ہوگا اس کا کام صرف اتنا ہے کہ وہ بریک پوائنٹ کو ریسٹور کرے, اور کوئی کام نہیں, بریک پوائنٹ کو ریسٹور کرے اپنی جگہ پر, ٹھیک ہے, اور واپس کنٹرول دے دے, اور اس کا کوئی فنکشن نہیں. تو اس پوائنٹ کے اوپر ٹریپ فلیگ 1 ہے میرا, یہ ذہن میں رکھیے, جو کہ اسٹیک پر پڑا ہوا ہے, ابھی کرنٹلی نہیں, اسٹیک پر جو پڑا ہوا ہے وہ اس میں ٹریپ فلیگ 1 ہے, اور سگنل میں نے دیا ہوا ہے ٹریپ کی آئی ایس آر کو کہ اس وقت تم نے کچھ نہیں کرنا, صرف بریک پوائنٹ ریسٹور کرنا ہے, ٹھیک ہے نا. تو جیسے ہی میں کنٹرول یہ انٹ 3 کی آئی ایس آر سے کنٹرول چھوڑوں گا, یعنی آئی ریٹ کروں گا,
ٹھیک ہے. تو آئی ریٹ کرتے ہی جو سی ایس اور آئی پی ہے ہمارا وہ پرانا سی ایس اور آئی پی لوڈ ہوگا اور اس کے ساتھ پرانا فلیگ رجسٹر جو ہے وہ یہ جو اسٹیک پر پڑا ہوا تھا وہ لوڈ ہوگا. یہ ٹیکنیکلی پرانا نہیں ہے. اس میں جو فرق ہے وہ یہ کہ جو اصل پرانا فلیگ رجسٹر تھا اس میں ٹریف فلیگ زیرو تھا, اس میں ٹریف فلیگ ون ہے. ٹھیک ہے, جیسے جب یہ ٹریف فلیگ ون ہوگا اور یہ فلیگ رجسٹر میں دوبارہ واپس جائے گا تو جو انسٹرکشن جس پر بریک پوائنٹ لگا ہوا تھا وہ انسٹرکشن تو ایگزیکیوٹ ہوگی. ٹھیک ہے, کیونکہ سی ایس اور آئی پی اس انسٹرکشن پر پوائنٹ کر رہے ہیں, وہ انسٹرکشن ایگزیکیوٹ ہوگی اور اس انسٹرکشن کے ایگزیکیوٹ ہونے کے فوراً بعد ٹھیک ہے پھر دوبارہ سے ٹریپ کی جو آئی ایس آر ہے وہ آئے گی. ٹھیک ہے, کیونکہ ٹریپ فلیگ ون ہے. یہ آئی ایس آر آئی, میں ٹریپ کی آئی ایس آر میں گیا, ٹریپ کی انٹرپٹ سروس روٹین میں گیا, وہاں میں نے چیک کیا کہ یہاں پہ اس وقت میرا فنکشن جو ہے وہ اتنا ہے کہ میں بریک پوائنٹ کو ریسٹور کروں. ٹھیک ہے, وہ بریک پوائنٹ کی جو اوریجنل ایڈریس ہے وہ میرے پاس موجود ہے. ٹھیک ہے, وہاں سے صرف میں نے یہ کیا کہ وہ پھر وہی ایکشن لیا کہ وہاں سے اٹھایا اسے جو اس کا پرانا یعنی جو اوریجنل اس کا آپ کوڈ ہے اسے اٹھایا اور اس آپ کوڈ کو میں نے سی سی سے دوبارہ ریپلیس کر دیا. ٹھیک ہے, بریک پوائنٹ کی جو انٹرپٹ ہے انٹ 3 کا جو آپ کوڈ ہے اس سے میں نے اس کو دوبارہ ریسٹور کر دیا. اب پھر اگر اس لوپ میں دوبارہ آؤں گا پھر وہیں پہ بریک پوائنٹ اکر ہوگا. ٹھیک ہے, اس لاجک کو آپ سمجھ لیجیے, بہت سمپلسٹک طریقے سے میں نے اس کو سمجھایا اور یہ ہے ہی اتنا سمپلسٹک, یہ زیادہ کمپلیکیٹڈ نہیں ہے. اصل کمپلیکیشن کہہ لیجیے اس کو, یا آپ اسے بیلز اینڈ وسلز کہہ لیجئے, ٹھیک ہے, آپ جو چیز اس کو کہہ لیجئے وہ ہے جب آپ اسے ڈسپلے کریں گے. ٹھیک ہے, اب اس ڈسپلے کرنے کے اندر آپ جتنی بیوٹی جتنے رنگ جتنا وہ کچھ چاہیں وہ آپ لگا لیں, لیکن جو ایکشن ہے اس کا وہ بس یہ ہے جو میں نے آپ کو بتایا. اس ایکشن انہی ایکشنز کی مکس اینڈ میچ کے ساتھ آپ جو چاہیں ڈیبگنگ کے اندر فیچر آپ انکلوڈ کر سکتے ہیں, جس طرح چاہیں آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. یہاں پہ آپ نے جو ہماری بیسک ٹریپ فلیگ اور انٹ 3 وغیرہ کی جو ڈسکشن ہے اس لیکچر کے اندر آپ نے وہ دیکھی, میں چاہوں گا کہ آپ اس کو ذرا ٹرائی کر کے بھی دیکھیں, خود سے بھی چلا کے دیکھیں. اب ہمارے لیکچر کا وقت اب ختم ہوتا ہے, تو آئندہ لیکچر تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں. اس وقت تک کے لیے خدا حافظ اور السلام علیکم.